ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو سندھ حکومت عید الفطر دوران سجے ملک میں پبلک ٹرانسپورٹ تے پابندی لاگو کرے چھڈی سندھ حکومت جے طرفا پبلک ٹرانسپورٹ تے پابندی لاگو کرن جو نوٹیفیکیشن بھی جاری کرے چھڈی نوٹیفیکیشن میں چھوے تے کرونا وائرس روکن دے لئی گھر میں رہو محفوظ رہو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com